बड़ी खबर के साथ दिल्ली ब्लास्ट केस में एनआईए का बड़ा एक्शन देखने के लिए मिला है। एनआईए ने इस मामले में 4 और आतंकियों को किया गिरफ्तार। डॉक्टर मुजम्मिल, अदील और शाहीन गिरफ्तार किए गए। एनआईए ने अब तक इस मामले में 6 को गिरफ्तार किया है। तो इस तरह से एनआईए का शिकंजा, एनआईए की जांच आगे बढ़ रही है, तो गिरफ्तारियों का दायरा भी बढ़ रहा है। इस मामले में अब तक 6 आतंकी गिरफ्तार किए गए हैं एनआईए द्वारा। गौरतलब है कि इसमें से मुजम्मिल, शकील, फिर चाहे शाहीन की बात करें, ये सभी अल फलाह यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए थे और इन्हें जम्मू कश्मीर पुलिस ने गिरफ्तार किया था फरीदाबाद से। लेकिन अब एनआईए ने इनकी गिरफ्तारी की है। चारों आरोपियों को एनआईए ने श्रीनगर, जम्मू और कश्मीर में डिस्ट्रिक्ट सेशन जज पटियाला हाउस कोर्ट के प्रोडक्शन ऑर्डर पर हिरासत में लिया है। इसमें पुलवामा का डॉक्टर मुजम्मिल शकील गनई, अनंतनाग का डॉक्टर अदील अहमद राठर और अदील की गिरफ्तारी के बाद ही सभी राज खुले थे। लखनऊ की डॉक्टर शाहीन सईद, शोपियां का मुफ्ती इरफान अहमद, यानी ये वही मौलवी जो लोगों का ब्रेन वॉश कर रहा था, आतंक का गढ़ बना रहा था, तैयार कर रहा था इन लोगों को। और इस मामले में एनआईए की जांच आगे बढ़ रही है और जिस तरह से जांच एनआईए की आगे बढ़ रही है, उसी तरह इस मामले में एनआईए कई अहम कार्रवाई करती नजर आ रही है। लाल किले के पास 10 नवंबर को ब्लास्ट हुआ था शाम को। इस मामले में 6 और आरोपी पकड़े गए हैं। दरअसल ये पहले से गिरफ्तार थे, एनआईए ने अब इनकी गिरफ्तारी की है। एनआईए इस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है, दिल्ली धमाके की। तो इस तरह से कुल लाल किला ब्लास्ट केस में गिरफ्तारियों की संख्या बढ़कर 6 हो गई है। एनआईए ने इससे पहले 2 आतंकियों को काबू किया था और उसके बाद 4 ये, इस तरह से कुल 6 संख्या हो गई है। बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आपको इस वक्त की बता रहे हैं। दिल्ली धमाका जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। 10 नवंबर की शाम i20 कार में ब्लास्ट हुआ था और ये धमाके के दौरान की सबसे नजदीकी तस्वीरों में से एक है। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी देने के लिए श्रीनगर से हमारे संवाददाता निसार रसूल हमारे साथ सीधा लाइव जुड़ चुके हैं। निसार, बताइए किस तरह की कार्रवाई एनआईए ने आज की है। इस मामले में पहले 2 को गिरफ्तार किया गया था और अब खबर यह कि 4 और गिरफ्तारियां एनआईए ने अपने इस मामले में की हैं। क्या और अपडेट्स? जी बिल्कुल, जिस तरह से अगर देखा जाए तो जो 10 नवंबर इसी महीने में 10 नवंबर को जिस तरह से दिल्ली में जो ब्लास्ट हुए थे, तो इसके जो मेन एक्यूज्ड थे, जो मेन कल्प्रिट थे, जिसको डॉक्टर अदील, जिसको अगरचे जम्मू कश्मीर की जो जांच एजेंसीज है उन्होंने पहले ही हिरासत में रखा था। तो उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह से जो एनआईए ने पूरी तरह से यहाँ पे कई डॉक्टर्स की गिरफ्तारी अमल में लाई है। लगातार यहाँ पे छापामार कार्रवाई का आगाज शुरू किया गया है। खासकर जो यहाँ पे जो मेडिकल इंस्टीट्यूट है, जिसमें जीएमसी अनंतनाग काबिल जिक्र है, जहां से जो डॉक्टर अदील के लाकर से वहां पे जो AK-47 गिरफ्तार की गई थी। तो उसके बाद पूरी तरह से खुलासा हो गया था कि किस तरह से यहाँ पे एक प्लान यहाँ पे बनाया गया था, प्लान तरतीब दिया गया था, जिसमें फरीदाबाद जो भारी मकदार में वहां पे विस्फोटक पहुंचाया गया, उसमें उसके बाद दिल्ली में जिस तरह से ब्लास्ट किए गए। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो जम्मू कश्मीर का खासकर जो यहाँ के डॉक्टर एसोसिएशन है, कई डॉक्टर इसमें मुलवस पाए गए हैं जो मुख्तलिफ जो जिलों में यहाँ पे काम कर रहे थे। खासकर जीएमसी अनंतनाग है या फिर SMHS श्रीनगर है या फिर जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुलवामा है, तो वहां के कई डॉक्टरों के खिलाफ यहाँ पे बड़े पैमाने पर यहाँ पे क्रैकडाउन शुरू किया गया था, जिसमें कई डॉक्टर्स अभी भी नजर बंद है। तो अब कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो आज 4 मजीद जो एनआईए ने गिरफ्तारी अमल में लाई है, जिसमें डॉक्टर अदील का नाम भी शामिल है, डॉक्टर शाहीन सईद का नाम भी शामिल है और जो शुपाया का एक मुकामी जो वहां पे जो मुफ्ती है वो भी इसमें गिरफ्तार किया गया है। तो अगर देखा जाए तो जिस तरह से 10 तारीख से लेकर या
یا آج تک کی بات کی جائے تو پوری طرح سے جموں کشمیر میں جتنے بھی جانچ ایجنسیز اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے تو کہیں نہ کہیں روز یہاں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں. لوگ یہاں سے ڈاکٹروں سے پوچھ تاچھ کیے جا رہی ہے. آج بھی جی ایم سی اننت ناگ میں جو پولیس نے وہاں پہ پوری طرح سے ان لاکرز کو چیک کیا ہے جو وہاں پہ نئے نصب کیے گئے تھے یا پرانے وہاں پہ موجود تھے, پوری طرح سے ان کو چیک کیا گیا ہے. لگاتار وہ 3 گھنٹے تک وہ چھاپا مار کاروائی, وہ سرچ ابھیان وہاں پہ جاری رہا, لیکن بالآخر بغیر کسی گرفتاری کے, بغیر کسی وہاں پہ کچھ چیز حاصل کیے ہوئے وہ اختتام پذیر ہوئی ہے. لیکن جس طرح سے جو این آئی کے جو اسپیشل ونگ ہے انہوں نے پوری طرح سے اب جموں کشمیر پولیس کا پوری طرح سے تعاون حاصل کر کے آج کل ملا کر 4 افراد زیر حراست رکھے ہیں جن کو پوری طرح سے یہاں پہ پوچھ تاچھ کی جائے گی کہ کس طرح سے یہاں پہ یہ جو پلان یہاں پہ ترتیب کیا گیا تھا. اور ان سے پوچھ تاچھ کے دوران لگ بھگ یہاں پہ اگر نارتھ کشمیر کی بات کی جائے تو وہاں پہ کئی مقامات پر پچھلے کئی دنوں سے چھاپا مار کاروائی بدستور جی جاری ہے, جہاں پہ کئی جو مشکوک افراد ہوتے ہیں ان کی گرفتاری بھی عمل میں لائی گئی ہے. اور وہاں پہ جو ڈاکٹرز جن کا کنیکشن ڈاکٹر عدیل, ڈاکٹر مظفر یا پھر ڈاکٹر مزمل کے ساتھ ملا جلا تھا, یا پھر کہیں نہ کسی طریقے سے جو الفلاح یونیورسٹی ہے یا پھر الفلاح جو ٹرسٹ ہے وہاں پہ کسی نہ کسی طرح سے وہاں سے جو کنیکشن جو بتایا گیا ہے, تو اس بنیاد پر اس بنا پر کہیں گرفتاریاں یہاں پہ عمل میں لائی گئی ہے. تو یہ پوری طرح سے جس طرح سے جو وائٹ کالر جو ٹیرر ماڈیول یہاں پہ بنا ہوا تھا جس کی جو پوری طرح سے جو کمانڈ تھی ڈاکٹر عدیل سنبھال رہے تھے, کمانڈ کر رہے تھے, یا پھر جو دلی بلاسٹ میں جس طرح سے جو وہاں پہ جو ڈاکٹر عرفان النبی وہاں پہ اس بلاسٹ میں شامل تھے جنہوں نے وہاں پہ وہ انجام دیا ہے, تو ان کے جتنے بھی جو معاون تھے ان کے جتنے بھی جو سپورٹرز تھے جن کے فون نمبرز وہاں پہ ٹریک کیے گئے تھے, تو ان کی بھی گرفتاری یہاں پہ پوری طرح سے واضح طور پر لائی گئی ہے, جن سے لگاتار پوچھ تاچھ جاری ہے. جموں کشمیر میں کس طرح سے جب جموں کشمیر میں کس طرح سے پلان بنایا گیا تھا, خاص کر جو کشمیر گھاٹی میں یہاں پہ ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے جن کے خلاف بڑے پیمانے پر یہاں پہ جو کریک ڈاؤن شروع کیا گیا ہے, جن میں کہیں مہیلا بھی شامل ہے. تو کچھ دن پہلے یہاں پہ ایک جو ڈاکٹر پرینکا جو جی ایم سی اننت ناگ سے اس کو بھی کسی کہیں دن اس کو بھی ریمانڈ میں رکھا گیا ہے, ان سے بھی لگاتار پوچھ تاچھ جاری ہے. وہ بھی اس وقت پولیس کی حراست میں ہے, اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ 2023 سے لے کر جو وہ جی ایم سی میں جو موجود ہے تو ان کا بھی ڈاکٹر عدیل کے ساتھ کوئی نہ کوئی کنیکشن موجود ہے, پایا گیا ہے. تو لگاتار تقریباً اگر بات کی جائے تو جب بھی ڈاکٹر عدیل, ڈاکٹر جو باقی جو ڈاکٹر مزمل ہے ان سے جب یہاں پہ پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے تو وہ کہیں نہ کہیں جی ایم سی اننت ناگ کا ذکر وہاں پہ ایک بار پھر آ جاتا ہے. اگر پامپور کی بات کی جائے تو وہاں پہ بھی ایک یوا کو گرفتار کیا گیا ہے کچھ دن پہلے, تو جس کے جب ان سے پوچھ تاچھ کیا گیا ہے, جب ان سے انٹروگیشن کیا گیا ہے, تو انہوں نے بتایا تھا کہ میں نے وہ i20 کار کس طرح سے دلی پہنچائی تھی اور کس کے کہنے پہ دلی پہنچائی تھی اور وہاں پہ وہ بلاسٹ انجام دیا. تو کل ملا کر اگر دیکھا جائے تو اس وقت جموں کشمیر میں پوری طرح سے جو ایجنسیز ہے وہ کام کر رہی ہے, چاہے جموں کشمیر کی پولیس ہو, چاہے سی آئی کے ہو, چاہے یا پھر دیگر ایجنسیز ہے, وہ پوری طرح سے اس معاملے میں لگی ہوئی ہے. اس میں پوری طرح سے جڑ تک جانے کی کوشش کر رہی ہے, وہ تہ تک جانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کس طرح سے یہ ایک بہت بڑا پلان بنایا گیا تھا, جو اتنا بڑا جو ذخیرہ ہے فرید آباد پہنچایا گیا, فرید آباد کے بعد دلی میں جس طرح سے جو بلاسٹ انجام دیا گیا ہے. لگاتار یہاں پہ 10 تاریخ سے لے کر آج تک لگاتار جموں کشمیر پولیس کی طرف سے یا پھر دیگر جو سیکورٹی ایجنسیز ہے یا پھر دیگر جو جانچ ایجنسیز ہے پوری طرح سے وہ ایک ٹریک پہ نظر آ رہی ہے, ایک ہی پلیٹ فارم پہ نظر آ رہی ہے, کیونکہ لگاتار یہاں پہ چاہے دن ہو, چاہے شام ہو, چاہے رات ہو, یہاں پہ پوری طرح سے جہاں پہ بھی انہیں اطلاع مل رہی ہے کہ وہاں پہ کچھ مشکوک افراد ہے, وہاں پہ کچھ ثبوت مل سکتا ہے, تو وہاں پہ چھاپا مار رہی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح سے 10 تاریخ کے بعد یہاں پہ پوری طرح سے جموں کشمیر کی ایک تصویر تھی وہ بدل گئی ہے, کیونکہ یہاں پہ ایک بار پھر جگہ پہ پولیس نے پہرا لگا رہی ہے, وہاں پہ ناکا لگا رہے ہیں سڑکوں پہ, وہاں پہ گاڑیوں کو چیک کر رہے ہیں, گاڑیوں کے کاغذات بھی یہاں پہ چیک کیے جا رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ کچھ قوانین بھی, کچھ یہاں پہ جو قانون یہاں پہ نئے امپلیمنٹ کرنے کے لیے سرکار نے یہاں پہ کچھ حکم نامہ جاری کی ہے, جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جتنے بھی رینٹڈ یہاں پہ جو چاہے شاپس ہوں گے, رومز ہوں گے, ان کی پوری طرح سے ویریفیکیشن کی جائے گی. اور ساتھ ہی ساتھ جتنے بھی یہاں پہ چاہے گورنمنٹ ہاسپٹل ہو, چاہے سرکاری ہسپتال ہو, وہاں پہ جتنے جو پرانے مواد پڑا ہوا ہے, چاہے لاکرس ہو, الماریاں ہو, یا پھر دیگر ساز و سامان ہو, ان کو پوری طرح سے پولیس اپنے تحویل میں لیں گی اور پوری طرح سے ان کی جانچ پڑتال کی جائے گی. اور کل ملا کر اگر دیکھا جائے تو ابھی تک کشمیر میں جس طرح سے جو بڑے پیمانے پر سرچ ابھیان جاری ہے, یہاں پہ 6 افراد لوگوں کی جی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے, جن میں زیادہ تر تعداد جو ڈاکٹرز کی بتائی جاتی ہے, اور ایک مقامی
जो इमाम भी है जो शुपाया में एक मस्जिद के इमामत कर रहे थे। तो जाहिर सी बात है कि जिस तरह से एक बहुत बड़ा यहाँ पे नेटवर्क बनने वाला था, एक नेटवर्क यहाँ पे तैयार हो रहा था जिसमें ज्यादातर जो पढ़े लिखे नौजवानों को, युवाओं को यहाँ पे वर्गलाया जाता था, उकसाया जाता था, ताकि जिस तरह से जो दिल्ली में ब्लास्ट किया गया था उसी का मंसूबा यहाँ पे तैयार किया जा रहा था। जी बिल्कुल निसार, यानी कहा जा सकता है कि जम्मू कश्मीर से जिस तरह की प्लानिंग की जा रही थी और दिल्ली में धमाका हुआ, फरीदाबाद में गढ़ बनाया गया था, उसका एक तरह से काफी हद तक खुलासा जांच एजेंसियों ने, जम्मू कश्मीर पुलिस एनआईए ने कर दिया है। 6 गिरफ्तारियां हो चुकी हैं, कई लोग हिरासत में और कई लोग अभी भी शक के दायरे में हैं, जिनसे लगातार सुरक्षा एजेंसियां जांच कर रही हैं, पूछताछ कर रही हैं। बहुत शुक्रिया फिलहाल आपका निसार, हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस पूरी खबर पर विस्तार से जानकारी साझा करने के लिए।